حاتم شریف کیا ہوئے؟ پوری دنیا ہی بدماش بن گئی۔ چھن سے جو ٹوٹے کوئی سپنا، جگ سنا سنا لاگے، جگ سنا سنا لاگے، کوئی رہے نہ جب اپنا، جگ سنا سنا لاگے، جگ سنا سنا، کبھی الوداع نہ کہنا، کبھی الوداع نہ کہنا۔ ایک اور بات، ہر ٹیم میں صرف ایک ہی گنڈا ہو سکتا ہے، اور اس ٹیم کا گنڈا میں ہوں۔ بازیگر میں بازیگر، دل والوں کا میں دل بر، بازیگر میں بازیگر، دل والوں کا میں دل بر۔ مر بھی جائیں پیار والے، مٹ بھی جائیں یار والے، زندہ رہتی ہے ان کی محبتیں۔ جشن بازی کی شام ہے، جشن بازی کی شام ہے، کرکٹ تال پہ ٹھمکے لگائے تال میں۔